हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। एक बार फिर से हम आपको अपने चैनल वर्ल्ड टूर पर वेलकम करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे मुल्क के बारे में जहां पर दुनिया की सबसे ज्यादा शहद की मक्खियां पाई जाती हैं और इसी मुल्क में शहद की मक्खियों का सबसे ज्यादा शहद भी निकाला जाता है। दोस्तों, तारीख में इसे मोहनजोदाड़ो का मुल्क भी कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों, ये मुल्क छोटे छोटे 20 सूबों पर मुश्तमिल है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ ही गए होंगे कि आज हम लोग इराक से पर्दा उठाने जा रहे हैं। दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल आइकॉन को पर क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। इराक का मुकम्मल और सरकारी नाम जमहूरिया इराक है। इराक का नाम अरबी लफ्ज अल इराक से लिया गया है। इस नाम को 6वीं सदी से पहले भी इस्तेमाल किया गया था। इराक का कुल रकबा 4,72,037 स्क्वायर किलोमीटर है, जिसके 1.1% हिस्से पर पानी है। रकबे के हिसाब से इस मुल्क का शुमार दुनिया के बड़े मुल्कों में 18वें नंबर पर होता है। इराक की कुल आबादी 3,72,02,037 अफराद के साथ दुनिया में 36वें नंबर पर शुमार होता है। दोस्तों, बगदाद इराक का कैपिटल है और बगदाद इराक का कैपिटल होने के साथ साथ इराक का सबसे बड़ा शहर भी है। इराकी परचम 3 रंगों सुर्ख, सफेद और स्याह रंग पर मबनी है, जिस पर अल्लाह अकबर की तहरीर किया गया है। दोस्तों, इराक के आखिरी सदर और नडर लीडर सद्दाम हुसैन को अमेरिका ने फांसी के फंदे पर लटकाया था। अमेरिका दुनिया में जिन लोगों से खौफजदा था उनमें क्यूबा के सदर फिडेल कास्ट्रो, लीबिया के सदर मुअम्मर कज़ाफी और इराकी सदर सद्दाम हुसैन शामिल थे, जिन्हें अपनी चालाकी से मौत के घाट उतार चुका है। सद्दाम हुसैन के वो अल्फाज रहती दुनिया तक तारीख की किताबों में हमेशा सुनहरी अल्फाज में लिखे जाएंगे। दोस्तों, सदर सद्दाम हुसैन ने अरबों को मुखातिब होकर कहा था कि जब तक मैं जिंदा हूँ तुम लोग आराम से सोते रहो और जिस दिन मैं चला गया उसके बाद तुम लोग सुकून से नहीं सो सकोगे। इस बात की जिंदा मिसाल आज इराक, शाम और यमन के हाल से ली जाती है। दोस्तों, अगर इराक के दिलचस्प हक़ाइक़ की बात की जाए तो इराक दुनिया भर में तेल रखने वाला तीसरा सबसे बड़ा मुल्क है और दुनिया में सबसे पहले पहिए की इजाद भी इसी मुल्क से हुई थी। 1 घंटे में 60 मिनट और 1 मिनट में 60 सेकंड होते हैं। ये बात बताने वाला भी इराक मुल्क ही है। दोस्तों, किस्मत की लकीरों का जानने का इल्म भी इराक मुल्क से ही शुरू हुआ था। 2003 से पहले बगदाद का चिड़ियाघर अरब मुमालिक का सबसे बड़ा चिड़ियाघर हुआ करता था। यहाँ पर एक अंदाजे के मुताबिक 600 से ज़ायद इक़साम के जानवर और परिंदे मौजूद थे और दुनिया के मशहूर ज़माना कहानी अली बाबा भी इराक में ही लिखी गई थी। दुनिया में सबसे ज्यादा शहद की मक्खियां पालना और उनसे शहद निकालना भी इराक की पैदावार है। खलीफा बगदाद मामून रशीद के शादी के मौके पर महल की छत के सुराखों से मेहमानों पर छोटे छोटे कीमती हीरे बरसाए गए थे, जिनकी मालियत आज से पाकिस्तानी रुपयों में 20 करोड़ 85 लाख के करीब बनती है। दोस्तों, इराक का कौमी जानवर बकरी और कौमी परिंदा चकोर और सुर्ख गुलाब को मुल्क का कौमी फूल होने का इजाज़ भी हासिल है। मुल्क में बसने वाले बाशिंदों में 80% अरब, 15% कुर्द और बाकी 5% दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शामिल हैं। इराक में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली ज़ुबान अरबी और कुर्दिश है और 2003 तक इराक की सरकारी ज़ुबान अरबी थी।
لیکن جون 2004 میں کردش زبان کو دوسری سرکاری زبان کا درجہ بھی دے دیا گیا۔ ملک کی دیگر اقلیتی زبانوں میں شیکی، مینڈیٹ، آرمینی، سیان اور فارسی شامل ہیں۔ دوستو، عراق کی 99% آبادی مسلمان ہے، جن میں 55 سے 60% شیعہ اور 39% سنی مسلمان ہیں، اور باقی 1% میں یزیدی ہندو شامل ہیں۔ نجف اور کربلا دنیا میں شیعہ فرقے سے تعلق رکھنے والوں میں سے یہ دو انتہائی مقدس مقامات ہیں۔ عراق پر لگائی گئی اقتصادی پابندیوں کی وجہ سے تعلیم کے میدان میں بہت برا اور گہرا اثر ثابت ہوا۔ ملک کی حالات کی بدامنی کی وجہ سے عراق کی تعلیمی شرح دوسرے عرب ممالک کی نسبت بہت کم ہے۔ عراق کی صرف 40% آبادی ہی پڑھی لکھی ہے، جن میں مرد 84% اور خواتین کی شرح 64% ہے۔ دوستو، اگر عراق کی تاریخ میں چاند کر دیکھا جائے تو یہاں پر مختلف ادوار میں سیاسی منظر نامہ میں بغاوت اور قتل و غارت کے کافی آثار ملتے ہیں۔ عراق میں انسانی آبادی کے آثار 35,000 مسیح قبیل سے ملتے ہیں، جن کے ثبوت آثار قدیمہ سے ثابت ہوتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق یہاں پر سب سے سمیری لوگوں کے نسل نے آ کر دریائے فرات اور دریائے دجلہ کے کنارے اپنی بستیاں قائم کی۔ کچھ شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ ان لوگوں کے ایشیائی لوگوں سے روابط قائم تھے۔ ان کی باقیات سے کچھ ایسی چیزیں ملی جن سے ہندوستانی جانوروں کی تصویریں بنی ہوئی تھی۔ سمیریوں کے بعد یہاں پر شام سے آئے ہوئے لوگوں کا دور شروع ہوا، جن کا حکومتی مقام بابل تھا۔ عرب ممالک نے یہاں پر سب سے پہلا حملہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں کیا تھا، اور اگلے 5 سالوں میں تمام عرب پر چھا گئے۔ 750 میں یہاں پر بنی عباس کی حکومت قائم ہوئی، اور 1258 کے بعد یہاں پر منگولوں اور ترکوں نے بادشاہت بھی قائم رہی، جو کہ 1258 سے 1534 تک حاصل اقتدار رہے۔ 1918 تک یہ علاقہ عثمانی ترکوں کے زیر حکمرانی رہا۔ 1920 میں عراق پر برطانیہ کی حکومت نے اپنی حکومت قائم کی، اور 1921 میں شاہ فیصل کو انگریزوں کی طرف سے بادشاہ مقرر کیا گیا، اور 1933 کو شاہ فیصل کی وفات کے بعد ان کا بیٹا غازی تخت نشین ہوا، اور 1939 کو غازی کی وفات کے بعد ان کے بیٹے شاہ فیصل دوم کو بادشاہی سونپ دی گئی۔ 1958 میں جنرل عبدالکریم نے شاہ فیصل کو بادشاہت سے دستبردار کیا، اور شاہ فیصل دوم کو قتل کر کے حکومت انقلابی ہاتھوں میں دے دی۔ 1963 کے دوران باس پارٹی کے ایک رکن کو کرنل عبداللہ نے اقتدار پر قبضہ کر لیا۔ 1966 میں ایک ہوائی حادثے میں کرنل عبداللہ کی موت ہو گئی، جن کے بعد کرنل عبداللہ کے بھائی کرنل عبد الرحمن صدری منتخب ہوئے۔ عراق کا زیادہ تر علاقہ ریگستان پر مشتمل ہے، لیکن دریائے فرات اور دریائے دجلہ کے قریب علاقے کافی زرخیز ہیں، اور عراق کی آدھی سے زیادہ آبادی والے شہر بھی انہی دریاؤں کے قریب آباد ہیں۔ ملک کے شمالی علاقوں میں پہاڑ بھی موجود ہیں۔ ملک کا زیادہ تر علاقہ صحرائی ہونے کی وجہ سے یہاں کا موسم خشک اور گرم ہے۔ ملک میں بارش کی شرح بھی بہت کم ہے، یہاں پر درجہ حرارت 40 سینٹی گریڈ سے بھی اوپر چلا جاتا ہے، لیکن شمالی پہاڑیوں میں برف باری کی وجہ سے کئی بار ٹھنڈی ہوائیں چلنا بھی شروع ہو جاتی ہیں، جن کی وجہ سے ملک کی درجہ حرارت میں واضح کمی ہوتی ہے۔ عراق کی معیشت کا سب سے زیادہ انحصار تیل پر ہوتا ہے۔ عراق دنیا بھر میں تیل کی پیداوار سے تیسرا سب سے بڑا ملک شمار ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے عراق 95% آمدنی غیر ملکی کرنسی سے حاصل کرتا ہے۔
لیکن امریکی حملے کے بعد معیشت تباہ ہو گئی اور 30% سے زائد لوگ بے روزگار ہو گئے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری عراق کے بارے میں ایک مختصر سی ویڈیو۔ تو امید کرتا ہوں دوستو کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک میں شیئر کیجئے تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ابھی کے لیے دے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔